طرح ہوتی ہے بارش جو پوچھا کہ کس طرح ہوتی ہے بارش جبھی سے پسینے کی بوندیں گرا دی جو پوچھا کہ کس طرح گرتی ہے بجلی نگاہیں ملائی ملا کر جھکا دی جو پوچھا کہ کس طرح گرتی ہے بجلی نگاہیں ملائی ملا کر جھکا دی جو پوچھا شب و روز ملتے ہیں کیسے تو چہرے پہ اپنے وہ زلفیں گرا دی جو پوچھا کہ نغموں میں جادو ہے کیسا تو میٹھے تکلم میں باتیں سنا دی جو پوچھا کہ نغموں میں جادو ہے کیسا تو میٹھے تکلم میں باتیں سنا دی جو اپنی تمناؤں کا حال پوچھا تو جلتی ہوئی چند شمعیں بجا دی میں کہتا رہ گیا خطائے محبت کی اچھی صدا دی خطائے محبت ہلکا ہلکا سن